الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله المولانا العظيم صدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات محترم عزیزان ملت اسلامیہ، آج کا ہمارا اور آپ کا یہ عظیم الشان اجتماع ارکان محبان اہل بیت فاروقی نگر کی جانب سے ذکر شہداء کربلا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نام سے منعقد کیا گیا ہے، تو آئیے سلسلے گفتگو سے قبل آئیے ہم اور آپ مل کر رسالت کے پیکر حبیب داور شفیع روز محشر محبوب رب اکبر انیس بے کساں چارہ ساز درد منداں نبی آخر الزمان مالک این و آن سید انس و جان راحت عاشقاں نادش عرشیاں سرور فرشیاں حبیب رحمہ محبوب یزداں آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نذرانے درود و سلام پیش کریں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا و مولانا علی محمد معدن الجود والکرم عم العلم والحلم والحکم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور من نور اللہ ویا خیر خلق اللہ. سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زمن پھول، سرتابہ قدم ہے سیدی سرکار اعلی حضرت مجدد دین و ملت مرکز عقیدت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان، ان پہ قربان ہم سنیوں کی جان. آقاؤں کی بارگاہ میں یوں نذرانے خراج عقیدت و محبت پیش کرتے ہیں. سرتابہ قدم ہے تنے سلطان زمن پھول، لب پھول بدن پھول زقن پھول محن پھول. سبحان اللہ، اور کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی. زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. سبحان اللہ، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. عزیزان ملت اسلامیہ، آج ہم اور آپ شہزادہ گل مکبا راکب دوش مصطفیٰ برادر حسن مجتبیٰ علی کے دل کے چین فاطمہ کے نور عین سیدنا امام حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ میں اور ان کے جانثاران اور رفقا کی بارگاہ میں نذرانے محبت پیش کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. حضرات محترم عزیزان ملت اسلامیہ، بڑی خوش نصیبی ہے ہماری اور آپ کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ توفیق عطا فرمائی اور ہم پر ہمارے آقاؤں کے صدقے میں فضل و کرم فرمایا کہ آج ہم اس کے حبیب کے محبوبین کا ذکر کرنے کے لیے فاروقی نگر کے علاقے میں موجود ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ فضل و کرم اور کروڑہ کروڑ شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو ذکر شہداء کربلا رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین منانے کی توفیق عطا فرمائی۔ حضرات محترم، دنیا کا دستور ہے انسان ہے تو انسان کے سینے میں دل ہے، دل ہے تو دل میں دھڑکن ہے، اور دھڑکن ہے تو دل میں چاہت ہے، آرزویں ہیں، تمنائیں ہیں، خواہشیں ہیں اور طلب ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس دل میں محبت بھی ہے۔ انسان ہے تو دھڑکتا دل اور دھڑکتا ہوا دل ہے تو محبت بھی اس میں ہوگی۔ میرے محترم، ہر انسان اپنا رشتہ محبت کسی نہ کسی سے ضرور جوڑتا ہے۔ ہمارے خیال سے دنیا کا کوئی ایسا انسان نہ ملے گا جس کے دل میں کسی کی محبت نہ ہو یا جس نے کسی سے محبت نہ کی ہو۔ انسان ہے، دل میں دھڑکن ہے تو محبت بھی اس کو ہونی ہے، ضرور اس کے دل میں کسی نہ کسی کی محبت ہوتی ہے۔ سب کا دل کسی کی محبت سے آباد ضرور ہوا کرتا ہے، لیکن میرے محترم دنیا میں طرح طرح کے انسان ملا کرتے ہیں۔ عام طور سے لوگ دو سے لوگوں سے محبت کرتے ہیں، کسی کی محبت دنیاوی چاہت کی بنیاد پر ہے، کسی کی محبت مال کی بنیاد پر ہے، کسی کی محبت اسباب کی بنیاد پر ہے۔ الغرض اپنے اپنے ذوق کے لحاظ سے ہر کوئی اپنے دل سے کسی نہ کسی کا رشتہ محبت وابستہ ضرور کرتا ہے۔ لیکن میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، آؤ آقائے کریم کی بارگاہ میں آؤ، حسنین کریمین کی بارگاہ میں آؤ، میرے محترم آؤ، مسلمانوں کی بارگاہ میں آؤ۔ یوں تو مسلمان بہت سارے لوگوں سے محبت کرتا ہے، لیکن دنیا کی محبت ایک طرف ہے، مال کی محبت ایک طرف ہے، آل کی محبت ایک طرف ہے، اولاد کی محبت ایک طرف ہے، دنیا کے اسباب کی محبت ایک طرف ہے، دنیا کے مال و متاع کی محبت ایک طرف ہے۔ محبت آقا کریم کی بات آتی ہے، دیوانے رسول مچل جاتا ہے، عاشقانے رسول مچل جاتا ہے۔ جب محبت رسول کی بات آتی ہے کہ غلام کے آقے اپنے آقا کا وہ فرمان عالی شان آتا ہے، جس میں آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں، تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہوگا جب تک کہ وہ مجھ سے دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرنے لگے، اولاد سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرنے لگے، اپنے مال و اسباب سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرنے لگے، دنیا کی تمام چیزوں سے بڑھ کر۔ جب تک کوئی مجھ سے محبت نہ کرنے لگے تب تک وہ کامل مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ میرے محترم، محبت رسول کی بات آتی ہے، دنیا کی ساری محبت ایک طرف ہو جاتی ہے اور آقا کریم کی محبت ایک طرف ہو جاتی ہے۔ کیوں نہ ہو، یہ زندگی ملی ہے، آقا کریم کا صدقہ ہے، رب نے نعمتوں سے نوازا ہے، آقا کریم کے صدقے میں نوازا ہے۔ رب قدیر نے ہمارے اوپر فضل و کرم کے دروازے کھولے تو آقا کریم کے صدقے میں کھولے ہیں۔ دنیا میں ہم آئے ہیں، آقا کریم کے صدقے میں نعمتیں مل رہی ہیں، آقا کریم کے صدقے میں رحمتوں کا دروازہ کھلا ہے، آقا کریم کی صدقے میں والدین ملے ہیں، آقا کریم کے صدقے میں آل اولاد ملی ہے، آقا کریم کے صدقے میں دوست و احباب ملے ہیں، آقا کریم کے صدقے میں رشتے ناتے ملے ہیں، آقا کریم کے صدقے میں عزتیں ملی ہیں، آقا کریم کے صدقے میں چاہو حشمت ملا ہے، آقا کریم کے صدقے میں سیم و سر ملا ہے، آقا کریم کے صدقے میں مال و ملال ملا ہے، آقا کریم کے صدقے میں۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، ہماری پوری زندگی پر آقا کریم کا احسان، آقا کریم کا کرم، اسی محبت کے صدقے میں ہمیں یہ زندگی ملی ہے، اور اسی محبت میں دنیا سے جانا بھی نصیب ہو جائے تو آنا بھی کامیاب ہو جائے گا، جانا بھی کامیاب ہو جائے گا۔ یا رسول اللہ، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، نبی بھی یا رسول اللہ، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، بے خود یہ دیتے ہیں انداز ہے جابانا، دل میں تجھے رکھ لوں میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھے بھائی، سبحان اللہ۔ دانے ملت اسلامی الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک صاحب الاولاق صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کی شمع ہمارے دلوں میں مرتے دم تک روشن رکھے، قائم و دائم رکھے، اور محبت رسول میں جینے اور مرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، جہاں ہم نے اپنا رشتہ محبت آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جوڑا، تو آئیے قرآن مقدسہ کی بارگاہ میں آئیے، اللہ تبارک و تعالی اپنے اسی پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ارشاد فرماتا ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ، اے حبیب آپ اپنے غلاموں سے میرے مومن بندوں سے فرما دیجئے لا اسألکم علیہ اجرا، اے لوگو میں نے دین کی جو تبلیغ کی، اے لوگو میں نے دین کا پیغام جو تم تک پہنچایا، احکام الہیہ جو تم تک پہنچایا، میں نے رب کا پیغام جو تم تک پہنچایا ہے، اس کے بدلے میں مجھے دنیا کی کوئی دولت نہیں چاہیے، دنیا کی ثروت نہیں چاہیے، دنیا کے مال و اسباب نہیں چاہیے۔ رب فرماتا ہے حبیب آپ فرما دیں قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ، اس دین اسلام کی تبلیغ کے بدلے میں اے لوگوں میں تم سے کچھ نہیں چاہیے، کوئی بدلہ نہیں چاہتا، مگر ہاں اے لوگوں میرے اہل بیت اطہار سے محبت کرو، میرے گھرانے والوں سے محبت کرو، میرے اہل بیت پاک سے محبت کرو، یعنی کہ حسن و حسین سے محبت کرو، علی سے محبت کرو، خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت کرو، حضرت حسنین کریمین سے محبت کرو، حضرت زین العابدین سے محبت کرو، حضرت علی اکبر سے محبت کرو، حضرت علی اصغر سے محبت کرو، یعنی جو پنجتن پاک کے گھرانے سے ہیں ان کی محبت دل میں بسا لو اور ان کی محبت کا علم بلند کرو، اس طرح سے کہ عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، ہر گلی کوچے میں پرچار ہونا چاہیے۔ عزیزان ملت اسلامیہ ہمیں محبت کی دعوت دی جا رہی ہے، ہم نے اپنا رشتہ محبت آقا کریم سے جوڑا اور آگے بڑھئے، آقا کریم سے رشتہ محبت جوڑا ہے تو رب فرماتا ہے اے نبی آپ فرما دیں اپنے غلاموں سے میرے بندوں سے آپ فرما دیجئے اس کے بدلے میں میں تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا الا المودۃ فی القربہ، مگر میرے قرابت داروں کی محبت، میرے قرابت داروں سے محبت کرو، کس سے محبت کرو؟ حسن و حسین سے محبت کرو، حسن و حسین سے محبت کرو، علی سے محبت کرو، فاطمہ سے محبت کرو، ان کی آل سے محبت کرو، محبت کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے ہمیں محبت میں کیا ملے گا؟ دنیا کا دستور ہے، دنیا اپنا جس سے رشتہ محبت قائم کرتی ہے تو کچھ نہ کچھ اس کا عوض بھی وصول کر لیا کرتی ہے۔ ہم کسی سے کاروباری محبت کرتے ہیں، کاروبار میں ترقی ہوتی ہے، رشتہ داری کی محبت کرتے ہیں، رشتہ داری میں ترقی ہوتی ہے، الغرض دنیا میں جس چیز سے محبت کرتے ہیں اس محبت کا کچھ نہ کچھ عوض ہمیں ملا کرتا ہے۔ اگر ہم اپنا رشتہ محبت حسنین کریمین سے جوڑیں گے تو ہمیں کیا ملے گا؟ آؤ آؤ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے میرے رب دو عالم، اے میرے مولا کریم، اے رب ذوالجلال، اے خدائے وحدہ لا شریک، آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں اے میرے مولا یہ حسن و حسین میری بیٹی کے بیٹے ہیں، یہ حسن و حسین میرے لاڈلے ہیں، اے میں ان سے محبت کرتا ہوں، اے میرے مولا تو بھی ان سے محبت فرما، اور جو ان سے محبت کرے اے میرے رب ذوالجلال تو اس سے بھی محبت فرما۔ پتہ یہ چلا میرے محترم کہ جو امام حسنین کریمین سے محبت کرے گا، امامین حسنین کریمین سے محبت کرے گا، حضرت امام حسن سے محبت کرے گا، حضرت امام حسین سے محبت کرے گا، خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت کرے گا، اسے آقا کریم کی رضا حاصل ہوگی، اور جسے آقا کریم کی رضا حاصل ہو جائے گی اسے اللہ تبارک و تعالی کی خوشنودی حاصل ہوگی، اور جس بندے کو رب قدیر کی خوشنودی حاصل ہوگی اسی کے اوپر رب کے فضل و کرم کے دروازے کھلیں گے، اسی پر برکتیں نازل ہوں گی، اسی پر رحمتیں اتریں گی، اللہ تبارک و تعالی اسی پہ فضل و کرم فرمائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ جیسے ہی کربلا کی یاد تازہ ہوتی ہے حسنین کریمین کا خیال آتا ہے، علی اکبر کے جوانی کی یاد آتی ہے، حضرت علی اصغر کی پیاس کا بھی خیال آتا ہے، حضرت عباس علمبردار کے کٹے ہوئے بازو کی بھی یاد تازہ ہو جاتی ہے، حضرت قاسم کے نعش مبارک پر یزیدیوں کا ان کی نعشوں کو پامال کرنا بھی یاد آتا ہے۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ کربلا کے یہ واقعات دل کو دہلا دینے والے واقعات، یوں تو بہت ساری جنگیں ہوئیں، بہت ساری مارکہ آرائی ہوئی اور ہر جنگ میں ہر مارکہ میں سرطن کی بازی لگی ہے، وار پہ وار ہوئے ہیں، مجاہدین اسلام نے جامع شہادت نوش کیا ہے۔ لیکن میرے محترم، واقعات کربلا کو جتنا زیادہ بیان کیا جاتا ہے کوئی اور واقعہ اتنا زیادہ بیان نہیں کیا جاتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ اس سے پہلے جو جنگیں ہوئی ہیں اس میں کوئی نواز رسول شہید نہ ہوا ہے۔ کربلا کے میدان میں جو مارکہ رونما ہوا ہے، کربلا کے میدان میں جو مناظر سامنے آئے ہیں اس میں نواز رسول نے جامع شہادت پیش کیا ہے۔ نواز رسول کے 6 مہینے کے لاڈلے لگتے جگر نور نظر علی اصغر نے جامع شہادت نوش کیا ہے۔ نواز رسول کے نوجوان بیٹے لگتے جگر نور نظر حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جامع شہادت نوش کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میرے محترم، رہتی دنیا تک کربلا کے ان واقعات تک، یہ زمین والے واقعات کو یہ زمین والے کبھی بھلا نہیں سکتے ہیں۔ ارے جس کے واقعات کو یہ آسمان نہ بلائے، ہر شام کی سرخی مغرب کے وقت کی ہمیں واقعات کربلا کی یاد تازہ کرائے تو کہاں سے کوئی غلامی علی اکبر اس واقعے کو بھول سکتا ہے؟ علی اصغر کا چاہنے والا ان واقعات کو کیسے بھول سکتا ہے؟ حضرت قاسم کو چاہنے والا ان واقعات کو کیسے بھول سکتا ہے؟ کبھی نہیں بھول سکتا، اس لیے کہ جن نفوس قدسیہ نے کربلا کے میدان میں 61 ہجری اور محرم الحرام کی 10 تاریخ میں سن، سر اور تن کی بازی لگائی ہے، وہ کوئی معمولی جان نہیں تھی، وہ کوئی معمولی ذات نہیں تھی۔ ارے اس حسین نے اپنی جان کی بازی لگائی ہے کہ جن کے بچپنے کا عالم ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کے حضور سجدے میں ہیں، رب کی پاکی بول رہے ہیں، رب کی تسبیح بول رہے ہیں، رب کی بڑائی اپنی زبان مقدس سے بیان کر رہے ہیں۔ حضرت حسنین آتے ہیں، کبھی حضرت حسن آتے ہیں تو کبھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نما آتے ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پشت انور پہ چڑھ جاتے ہیں۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، ہم اور آپ نماز میں ہوں، ہمارا بچہ ہماری پیٹ پہ چڑھ جائے تو میرے محترم ہم اس کی پرواہ نہ کریں، اپنے سر کو سجدے سے اٹھا لیں، مگر اللہ اکبر، قربان جائیے اس محبت پر جو کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے نواسے سیدنا حسنین کریمین سے فرما رہے ہیں۔ جتنا ان کا ناز اور نخرہ اٹھا رہے ہیں، جتنی ان کی نزاکت برداشت رہے ہیں کر فرما رہے ہیں، نہ ان سے پہلے کسی نے وہ انداز پیش کیا ہے، نہ رہتی دنیا تک کوئی وہ انداز پیش کر سکتا ہے۔ ہاں، جیسی محبت آقا کریم نے فرمائی وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حق تھا، اور جیسی محبت حسنین کریمین سے فرمائی وہ حسنین کریمین کا حق تھا۔ میرے محترم، پشت انور پہ نمازے سوار ہیں لیکن آقا کریم سجدے سے سر کو نہیں اٹھا رہے ہیں۔ جب وہ اپنی مرضی سے خود سے اتر جاتے ہیں تب آقا کریم سر کو سجدے سے اٹھاتے ہیں۔ اللہ اللہ، کیسی محبت ہے، کیسی نزاکت برداشت کی جا رہی ہے میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، اس لیے کہ حسین کی ذات وہ ذات محترم ہے، حسین کی ہستی وہ ہستی مبارک ہے کہ جن کے دوش پر قوانین اسلامیہ کے تحفظ کی ذمہ داری ہے۔ یہ بچپنے کا عالم ہے، اگر حسین روتے ہیں تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے فاطمہ، ان لاڈلوں کو رونے نہ دیا کرو، اے فاطمہ، ان لاڈلوں کو رونے نہ دیا کرو، اس لیے کہ یہ لاڈلے روتے ہیں میرا دل بے چین ہو جاتا ہے، میرا دل تڑپ جاتا ہے۔ حسنین کو رونے نہیں دیا جا رہا ہے، حسنین کو رونے نہیں دیا جا رہا ہے، ہر گزارش پوری کی جا رہی ہے، ہر تمنا پوری کی جا رہی ہے، ہر آرزو پوری کی جا رہی ہے۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ ایک صحابی رسول جنگل میں گئے، ان کو ایک ہرنی کا بچہ ملا، لاتے ہیں، اللہ کے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذر کر دیتے ہیں، یا رسول اللہ، یہ ہرنی کا بچہ بڑا خوبصورت لگا، آپ کی بارگاہ میں نذر کر رہا ہوں۔ نذر پیش کر کے کنارے ہو جاتے ہیں، دوڑتے ہوئے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آتے ہیں، بچپنے کا عالم ہے، دیکھتے ہیں کہ نانا جان کی گود میں ہرنی کا خوبصورت سا بچہ ہے۔ میرے محترم، آگے بڑھ کے عرض کرتے ہیں، نانا جان، یہ بچہ ہمیں دے دیا جائے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس ہرنی کے بچہ کو نواز دیتے ہیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ آپ جیسے ہی بچے کو لے کے آتے ہیں گھر پر، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ بھائی جان کے پاس ہرنی کا بچہ، آگے بڑھ کر پوچھ پوچھتے ہیں کہ یہ بچہ کہاں سے ملا؟ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نانا جان نے دیا ہے۔ مچل جاتے ہیں، تڑپ جاتے ہیں، اپنے چھوٹے چھوٹے قدموں کو بڑھاتے ہوئے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں حاضر ہوتے ہیں۔ نانا جان، آپ نے بھائی جان کو ہرنی کا بچہ دیا ہے، ہمیں بھی ایک بچہ ہرنی کا عطا ہو جائے، ہم بھی ایک بچہ لینا چاہتے ہیں۔ بچپنے کا عالم ہے، ہمارے گھر میں بچے ضد کرتے ہیں، بچے آپ کے بھی ضد کرتے ہوں گے، اور کون ایسا باپ ہے جو بچوں کی ضد کو ٹال دے بس میں رہتے ہوئے؟ اگر ماں باپ کے ہاتھ میں بچے کی ضد کو پورا کرنا ہے تو ہمارے خیال سے دنیا کے کوئی والدین، کوئی ماں باپ ایسے نہ ہوں گے جو طاقت و قدرت رکھتے ہوئے بھی اپنے بچے کی ضد کو ٹال دیں۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، آج نواز رسول نے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کونین کے سرور کی بارگاہ میں ہرنی کے بچے کی چاہت و طلب کے بارے میں عرض کیا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس بچہ موجود نہیں ہے۔ حضرت حسنین، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قریب ہے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو بہے، قریب ہے کہ آپ کا دل مضطرب ہو جائے، قریب ہے کہ آپ کا دل بے چین ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ عزیزان ملت اسلامی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی ہرنی کو حکم دیا کہ ہرنی اپنا دوسرا بچہ لا کے آقا کریم کو حوالے کر دے، اس لیے کہ حسین کے دل رکھنے کی بات آئی ہے، رب کا حکم ہوتا ہے۔ ہرنی اپنا دوسرا بچہ اپنے ساتھ لے کر آتی ہے، آقا کریم کے قدموں میں نثار کر دیتی ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ ذرا سوچیں میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہرنی کو حکم دیا اور اس نے بچے کو لا کے پیش کر دیا، اور آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بچے کو امام حسین کے حوالے کر دیا، عطا کر دیا۔ مچلتے ہوئے کھیلتے ہوئے گھر تشریف لے آئے تو وہ ہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، عید کے موقع پہ کپڑے کے لیے ضد کر لی کہ مجھے نیا کپڑا چاہیے۔ آج ہمارے اور آپ کے بچے بھی نیا کپڑا پہنتے ہیں، ہم بھی لاکھ جتن کرتے ہیں مگر نیا کپڑا ضرور اپنے بچوں کو پہناتے ہیں۔ اور ہم میں سے بہت سارے حضرات اور بہت سارے افراد تو ایسے ہیں کہ عید کے نئے کپڑے کے چکر میں اپنے رمضان کو داؤں پہ لگا دیتے ہیں، اپنی نمازوں کو داؤں پہ لگا دیتے ہیں، اپنی عبادت کو داؤں پہ لگا دیتے ہیں، اپنی تلاوت قرآن تراوی کو بھی داؤں پہ لگا دیتے ہیں۔ دن رات رمضان کے مہینے میں کام میں لگے ہوئے ہیں کہ عید کی تہوار آنی ہے، پورے پریوار کی ذمہ داری ہمارے سر پر ہے، ہمیں نیا کپڑا بنوانا ہے۔ کپڑے کے چکر میں میرے محترم ہم رمضان کے روزے کی پرواہ نہیں کرتے، ایسے بھی لوگ ہم میں پائے جاتے ہیں۔ کپڑے بنوانے کے چکر میں عید اچھی سے اچھی ہو اور رمضان میں اچھا سے اچھا کھانے کو ملے، میرے محترم نماز تراویح کی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ یہی وہ معاملات ہیں کہ جس کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدسہ میں ارشاد فرمایا ہے کہ یہ مال اولاد تمہارے لیے فتنہ ہیں، تمہیں آزمائشوں میں ڈال دینے والی چیزیں ہیں، تمہاری آزمائشوں کا ذریعہ ہے، یہ مال بھی آزمائش کا ذریعہ ہے، یہ اولاد بھی فتنوں میں ڈالنے والی چیزیں آزمائش کا ذریعہ ہیں، آزمائش کا ذریعہ ہے۔ میرے محترم عزیزان ملت اسلامیہ، عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت حسنین کریمین نے اپنی والدہ محترمہ خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ عید کا دن ہمیں نیا کپڑا چاہیے۔ میرے محترم کپڑا موجود نہیں، حسنین کریمین سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، دل رکھنے کی بات ہے، رونے نہیں دیا جائے گا، دل ٹوٹنے نہیں دیا جائے گا، طبیعت کو بے چین ہونے نہیں دیا جائے گا۔ حسین کے دل پر، امام حسن کے دل پر کوئی اضطرابی کیفیت جاری ہو یہ برداشت نہ کیا جائے گا۔ حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کی تنہائی میں مصلی بچھاتی ہیں، اپنے مولا کے حضور دو رکعت نماز ادا کرتی ہیں اور سر کو سجدے میں رکھتی ہیں، رب کی پاکی بولتی ہیں، اس کی تسبیح و تحلیل کرتی ہیں، اور اس کے بعد رب کی بارگاہ میں دعائیں فرماتی ہیں، التجائیں عرض کرتی ہیں، روتی ہیں، گلگلاتی ہیں، استغاثہ پیش کرتے ہیں۔ میرے رب قدیر، اے میرے مولا، اے خدائے ذوالجلال، تو نے اپنی بندی فاطمہ کو کبھی اپنی بارگاہ سے خالی نہ لوٹایا۔ اے رب قدیر، تو ہماری حالتوں کو خوب جانتا ہے۔ آج تیرے حبیب کے نواسے نے، آج تیرے حبیب کے نواسوں نے، میرے لاڈلوں نے مجھ سے ایک نئے کپڑے کا سوال کیا ہے۔ اے میرے مولا، تو ہماری حالتوں کو خوب جاننے والا ہے، تو علیم و بصیر ہے، تو علیم بذات الصدور ہے۔ اے میرے مولا، تو خبیر ہے، ساری خبر رکھنے والا والا ہے، دل کے رازوں کو جاننے والا ہے، سارے معاملات تیری بارگاہ تیرے سامنے ہیں، تو تمام چیزوں کو جاننے والا ہے۔ حسنین نے مجھ سے کپڑے کا مطالبہ کیا ہے، اے میرے رب قدیر کپڑے کا انتظام فرما دے، حسنین کا دل نہ ٹوٹے، حسنین کا دل مسترب نہ ہو، ان کے دل کو تکلیف نہ ہو، حسنین بے چین نہ ہو۔ یہ دعائیں کی جا رہی ہیں، کون کر رہا ہے دعا؟ دعا کرنے والی کوئی معمولی عورت نہیں، دعا کرنے والی کوئی معمولی خاتون نہیں، دعا کرنے والی شہزادی رسول ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لگتے جگر ہیں، آپ کی نور نظر ہیں، آپ کے دل کا چین ہیں، آپ کی آنکھوں کا نور ہیں۔ کون ہیں؟ حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں۔ کون خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری بیٹی فاطمہ جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہے، تمام عورتوں کی سردار جنت کی فاطمہ میری لاڈلی لگتے جگر نور نظر ہیں۔ وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں جو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی چہیتی ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دل کا ٹکڑا ہیں۔ حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو زوجہ علی مرتضیٰ ہیں، بطول جن کا لقب ہے، اللہ اکبر، وہ فاطمہ کہ جن کو ناز و نعمت کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ناز و نعم کے ساتھ جن کی پرورش فرمائی ہے، وہ فاطمہ کہ جنتی عورتوں کی سرداری کا تاج جن کے سر پہ رکھا گیا ہے، وہ فاطمہ کہ روایتوں میں بیان آتا ہے کہ میدان محشر میں عالم نفسی نفسی ہوگا، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا مگر ایسے عالم میں کہ جس وقت حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری جنت میں جانے والی ہوگی تو رب کی جانب سے ایک منادی اعلان کرے گا، او محشریوں، او محشر میں موجود تمام لوگوں، اپنی اپنی نظروں کو نیچے کر لو، اپنی اپنی پلکوں کو جھکا لو، معدب ہو جاؤ، اس لیے کہ خاتون جنت فاطمہ زہرہ شہزادی رسول کی سواری جنت میں جانے والی ہے۔ تمام محشری اپنی اپنی نظروں کو نیچے جھکا لیں گے، اس کے بعد حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری جنت میں داخل ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ وہ خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آج ہمارے معاشرے کی تمام عورتیں جن کی کنیز ہیں، ہماری ماں بہنیں جن کی کنیز ہیں، اور میرے محترم وہ خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ جن کے کردار کو اگر کوئی ہماری ماں بہن اپنا لیں، ہمارے معاشرے کی عورتیں اپنا لیں تو یقیناً ان کے نقش قدم پہ چل کر یہ دنیا بھی کامیاب ہو جائے، وہ آخرت بھی کامیاب ہو جائے۔ وہ خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اللہ اکبر، اپنے ہاتھوں سے چکی چلا کر گیہوں کا پیسنا، آٹا تیار کرنا اور پھر اس سے روٹی بنانا اور کھانے پینے کا سارا انتظام کرنا، وہ خاتون جنت جو اپنے گھر کا سارا کام کاج خود کیا کرتی تھیں۔ آج تو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں نوازا ہے کہ ہم اپنے گھر میں کام کرنے والیوں کو رکھ لیا کرتے ہیں، گھر کی عورتوں کو کچھ مدد مل جایا کرتی ہے، لیکن میرے محترم آقا کریم کی شہزادی کا وہ مقدس گھرانہ ہے کہ جہاں بظاہر دنیاوی مال و دولت نظر نہیں آتا، لیکن یہ بھی طے ہے، یہ بھی مسلم ہے کہ دروازے پہ آنے والا کوئی بھی سائل کبھی در شہزادی رسول سے خالی نہیں لوٹا ہے، در حیدر کرار سے خالی نہیں لوٹا ہے۔ خود کھائیں یا نہ کھائیں لیکن آنے والا دربار میں آتا ہے، آنے والا کوئی بھی تمنا لے کر آتا ہے تو مولا علی کے دروازے سے اس کی ضرورت ضرور پوری ہوگی۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک، ہاتھ میں چھالے پڑ جاتے۔ آج ہمارے گھروں میں اگر کسی کو کام زیادہ کرنا پڑے تو گھر میں تو میں میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے، ساس و نند کا جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، پتو نند کا جھگڑا شروع ہو جاتا ہے اور ساس پتوں کا جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، نہ جانے کیسا کیسا جھگڑا شروع ہو جاتا ہے۔ یاد کرنا چاہیے ہمارے گھر کی عورتوں کو حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو سامنے رکھنا چاہیے کہ ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے ہیں۔ میرے محترم ایک بار بہت ساری باندیاں میدان جنگ میں گرفتار کر کے لائی جاتی ہیں، کسی کہنے والے نے کہا کہ اے فاطمہ جاؤ اپنے ابو جان والد محترم کونین کے سرور سے کہو کہ ایک باندی تمہیں بھی عطا فرما دیں۔ خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتی ہیں، عرض کرتی ہیں، اپنے ہاتھ کے چھالے وغیرہ دکھاتی ہیں، اپنی محنت کے بارے میں عرض کرتی ہیں، اس کے بعد التجا پیش کرتی ہے، اے کونین کے سرور یا رسول اللہ، اے والد محترم ہمیں بھی ایک کنیز عطا ہو جائے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے فاطمہ، ان کنیزوں کا تم سے زیادہ حقدار بدر میں جو لوگ شریک تھے وہ ہیں، یا فرمایا کہ مدینہ کے دیگر غرباء اور یتیم حضرات ان کے زیادہ حقدار ہیں، میں انہیں تمہیں نہیں دے سکتا، جبکہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چاہتے تو عطا کر دیتے، لیکن اپنی لگتے جگر نور نظر کو منع کر دیا۔ اللہ اکبر، پوری مشقت برداشت کرنے والی وہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب التجا پیش کی ہے تو بظاہر التجا منظور نہیں کی جاتی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے میری لگتے جگر نور نظر، ہاں اس کے بدلے میں تمہیں ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں کہ اگر تم اس طریقے کو اپنا لو کہ تمہاری ساری دن بھر کی تھکان نکل جائے گی، ساری تمہاری پریشانیوں کا جو تمہیں احساس ہوتا ہے وہ سارا احساس تمہارا رفع ہو جائے گا۔ فدا ہو کر عرض کرتی ہیں، ارشاد ہو ابو جان، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ، تم 33 بار سبحان اللہ پڑھ لیا کرو، 33 بار الحمدللہ کی تسبیح پڑھ لیا کرو، 34 بار اللہ اکبر کی تسبیح پڑھ لیا کرو، اللہ تبارک و تعالی تمہاری ساری تھکان کو دور فرما دے گا اور تمہیں کسی تھکان کا احساس نہیں ہوگا۔ یہی وہ تسبیح فاطمہ ہے جو 5 وقتہ نمازوں کے بعد پڑھی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے محترم دیدان ملت اسلامیہ، کون خاتون جنت؟ وہ خاتون جنت، وہ شہزادی رسول کہ جن سے نکاح کا پیغام امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، سید الاتقیاء، سجدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا کریم کی بارگاہ میں جب ان کے نکاح کا پیام پیش کیا تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں فاطمہ کے نکاح کے متعلق اللہ کے حکم کا منتظر ہوں، اللہ کے حکم کا میں منتظر ہوں۔ دوسری روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فاطمہ کی عمر آپ کے مقابلے میں چھوٹی ہے۔ ان کے بعد خلیفۃ المسلمین، امیر المومنین، غیظ المنافقین، شہنشاہ خطابت، تاجدار عدل و شجاعت و صداقت، سیدنا عمر ابن خطاب، فاروق اعظم خلیفہ دوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کا پیغام آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہی جواب آپ کو بھی عطا فرمایا کہ میں فاطمہ کے نکاح کے متعلق اللہ رب العزت کے حکم کا منتظر ہوں۔ اس کے بعد ان دونوں حضرات نے اور دیگر صحابہ اکرام نے حضرت مولا علی حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ آپ اپنا نکاح کا پیغام فاطمہ سے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیجئے۔ حضرت مولا علی حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بعد خلیفہ دوم حضرت عمر ابن خطاب، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان بڑے بڑے صحابہ کرام کی بات ٹال دی گئی تو میں کون ہوں کہ میں اپنی باتیں آقا کریم کی بارگاہ میں پیش کروں؟ الغرض لوگوں کے کہنے سے آپ اپنا مدعا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنا مدعا پیش کر رہے ہیں حضرت مولا علی۔ ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جبریل امین نازل ہو کر ان کے مدعا کو مان لینے کے بارے میں فرماتے ہیں کہ رب کا حکم ہے کہ فاطمہ کا نکاح علی سے کر دیا جائے۔ تو میرے محترم، جس فاطمہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کا حکم مولا علی سے کر دینے کے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے حکم فرمایا ہو، فیصلہ فرمایا ہو، اور اس نکاح پر جبرائیل نے مبارک بادیاں پیش کی ہوں۔ اللہ اکبر، آپ ذرا سوچو کہ اس خاتون جنت فاطمہ الزہرا کا مقام کتنا بلند ہوگا۔ وہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں۔ آج لاڈلوں نے نئے کپڑے کی درخواست کی ہے، عید کے موقع سے رب کی بارگاہ میں گزار ہوتی ہیں۔ مولا، ان نواسوں کا دل رکھنے کے لیے کپڑے کا انتظام فرما دیا جائے۔ میرے محترم، صبح کا سپیدہ نمودار ہونے کے قریب ہے اور وقت جوں جوں قریب ہو رہا ہے نماز عید کی ادائیگی سے۔ اللہ اکبر، دروازے پر آ کر کسی کے دستک دینے کی آہٹ محسوس ہوتی ہے۔ کوئی آنے والا آ کے دستک دیتا ہے، دروازہ کھولا گیا اور کپڑا عطا کر دیا گیا۔ حسنین نے کپڑے دیکھ کر مچل گئے، خوش ہو گئے کہ اپنی چاہت پوری ہو گئی، اپنی آرزو پوری ہو گئی، اپنی تمنا پوری ہو گئی۔ خاتون جنت نے اللہ وحدہ لا شریک کا شکر بجا لایا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حضرت خاتون جنت اپنی لگتے جگر نور نظر اپنی شہزادی سے ارشاد فرماتے ہیں، اے فاطمہ، تمہیں معلوم ہے کہ یہ کپڑا لانے والا کون تھا؟ یہ کپڑا کہاں سے بھیجا گیا ہے؟ یہ کپڑا کہاں سے تمہیں عطا کیا گیا ہے؟ خاتون جنت عرض کرتی ہیں، ابو جان نہیں معلوم۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ارے کپڑا لانے والا کوئی عام انسان نہیں بلکہ اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ تھا، اور یہ کپڑا کسی دنیا کا نہیں ہے بلکہ جنت سے بھیجے ہوئے جوڑے ہیں جو حسنین کا دل رکھنے کے لیے بھیجا گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن شہدائے کربلا، نعرہ تکبیر، ذکر شہدائے کربلا۔ تو میرے محترم، اس طرح سے دلجوئی فرمائی جا رہی ہے ہر طرح سے، ہر طریقے پر حسنین کریمین کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کے تحفظ کی ذمہ داری حسنین کریمین پر ہے، قرآن کے حفاظت کی ذمہ داری نواسے رسول پر ہے، اور جس کے اوپر جتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اس کے اتنی ہی زیادہ ناز برداشت کیے جاتے ہیں، اس کی ناز برداری کی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حسنین کریمین کی ناز برداری کی جا رہی ہے، اس لیے کہ جیسے ہی ولادت ہو رہی ہے جبریل امین آتے ہیں، حسنین کی ولادت پر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں۔ لڑکے کی ولادت ہوئی ہے، رب کی جانب سے مبارکبادی پیش کی جا رہی ہے، لیکن مبارکبادی پیش کرنے کے ساتھ ہی جب جبرائیل کے چہرے پر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی نظر رحمت اٹھائی ہے تو کیا دیکھا کہ جبرائیل مغموم نظر آتے ہیں۔ ارشاد فرماتے ہیں، مبارکبادی دینے کے بعد غم کے آثار کیسے؟ اللہ اکبر، جبرائیل امین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، جس بچے کے آنے پہ آپ اتنی خوشی منا رہے ہیں اور جس کی مبارک بادی دنیا میں ولادت کی مبارک بادی اللہ رب العزت پیش فرما رہا ہے، اور آپ جسے چوم رہے ہیں، اتنا زیادہ پیار محبت فرما رہے ہیں، اپنی باہوں کے جھولوں میں جسے جھولا رہے ہیں، یا رسول اللہ، آپ کا یہ نواسہ شہید کر دیا جائے گا، کربلا کے میدان میں شہید کر دیا جائے گا۔ رب قدیر کے پیارے رسول ارشاد فرماتے ہیں، رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، اللہم آتی الحسین صبرم و اجرا، اے میرے رب دو عالم، حسین کو صبر اور اجر عطا فرما۔ حضرت حسین کے بارے میں صبر اور اجر کی دعائیں کی جا رہی ہے، حضرت حسن کے بارے میں صبر اور اجر کی دعائیں کی جا رہی ہے۔ حضرت حسن کے شہادت کی خبر بھی مشہور ہے، فرماتے ہیں کہ میرا یہ بڑا شہزادہ یعنی حضرت امام علی مقام سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ میرا لاڈلا، یہ میرا بڑا شہزادہ، بڑا والا لخت جگر، یہ میرا نور نظر، یہ دو لوگوں کے بیچ صلح کرائے گا اور میرے محترم جام شہادت پیے گا۔ منظر وہی سامنے آتے ہیں۔ ایک طلاب جب کھڑے ہوتے ہیں تو آپ اپنی خلافت سے دستبردار ہو کر امیر معاویہ کو اپنی خلافت سے دستبردار ہو کر امیر معاویہ کے حوالے کر کے دو لوگوں کے بیچ صلح کراتے ہیں، تلوار چلنے سے بچا دیتے ہیں، اور اس کے بعد کئی بار زہر دیے جانے کے بعد آخری بار جب ہیرے کی انی ملا کر زہر کی شکل میں دی جاتی ہے تو اس وقت آپ اس سے جام شہادت نوش کرتے ہیں۔ اس طرح سے جو پیشگوئی پہلے فرمائی گئی تھی وہ پوری ہوتی ہے، اور حضرت امام حسین کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دشمنوں کے دریا اپنے گردن پہ تلوار کا وار سہ کر جام شہادت نوش کریں گے۔ پہلے ہی سے خبریں مشہور ہیں، تمام میرے محترم نازو نخرے برداشت کیے جا رہے ہیں، نزاکت سے پالا جا رہا ہے، اس لیے کہ حسین کے کاندھے پر احکام اسلامیہ کے تحفظ کی ذمہ داری ہے۔ اور کربلا کے میدان سے سیدنا علی اصغر نے اپنے 6 مہینے کی قربانی پیش کر کے ہمیں یہ پیغام دیا ہے، او ملت کی ماؤں، اگر اسلام کے تحفظ کے لیے اگر اپنے بچوں کو قربان کرنا پڑے تو تم اپنے بچوں کی زندگی کی پرواہ نہ کرنا، بلکہ اسلام کے تحفظ کے لیے اپنے بچوں کو قربان کر دینا۔ اگر اسلام کی حفاظت کے لیے اگر کسی کے بڑھاپے کا سہارا ٹوٹنے کی نوبت آ جائے تو اس وقت وہ انسان، وہ مرد مسلمان اپنے بڑھاپے کے سہارے کی پرواہ نہ کرے، بلکہ تحفظ اسلامیہ کی خاطر اپنے نوجوان بیٹے کو میدان میں بھیج دے۔ اگر اپنے بھتیجے کی ضرورت پڑے تو بھتیجے کو بھیج دے، اپنے بچوں کی ضرورت پڑے تو بچوں کو بھیج دے۔ یہی پیغام کربلا کے میدان سے دیا ہے کہ یہ گلا کٹایا جا سکتا ہے، 6 مہینے کے علی اصغر کے حلقوں پہ تیر چلے برداشت کیا جا سکتا ہے، علی اکبر کے ناش مبارک کو پامال کیا جائے، آنکھوں سے دیکھنے کے بعد صبر کر کے برداشت کیا جا سکتا ہے، لیکن کوئی دشمن رسول آگے بڑھ کر احکام قرآنیہ سے کھلواڑ کرنے کی کوشش کرے برداشت نہیں کیا جائے گا، قوانین اسلام کے بدلنے کی کوشش کرے برداشت نہیں کیا جائے گا، احکام قرآنیہ کو بدلنے کی کوشش کرے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہی پیغام 1400 سال 1300 سال پہلے ہمیں دیا گیا تھا۔ کربلا کے میدان سے غلاموں سنو سنو، او حسین کا نعرہ لگانے والوں سنو سنو، اگر کبھی احکام اسلامیہ میں دخل اندازی کی بات آ جائے تو تم برداشت نہ۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضور نبی رہے قطب بنارس، حضور نبی رہے قطب بنارس، سیدی مخدوم گرامی حضور پیارے میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تشریف رکھیں، بس چند منٹ، اس کے بعد حضرت کا خطاب نایاب انشاءاللہ ہمارے اور آپ کی سماعت کی دہلیز پر ہوگا۔ تو میرے محترم، کربلا کے میدان سے یہی پیغام دیا ہے، ملا ہے ہم لوگوں کو، دیا گیا ہے کہ احکام اسلامیہ کے تحفظ کے لیے تن من دھن آل اولاد ہر ایک کی بازی لگانا پڑے تو لگا دیا جائے گا، لیکن اسلام کے وقار کا سودا نہیں کیا جائے گا۔ کوئی ناپاک ہاتھ اسلام کی طرف بڑھنے کی کوشش کرے اس کے ہاتھ کو توڑ دیا جائے گا۔ وقفے وقفے کے ساتھ ہمارے قانون قرآنیہ کو چھیڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، قوانین اسلام کو اٹھایا جاتا ہے، اعتراض کا نشانہ بنایا جاتا ہے، پھر 3 طلاق کے مسائل اور دیگر مسائل کو لے کر انتشار کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمیں کربلا کی تاریخ اپنی نظروں کے سامنے رکھنا چاہیے، اور ہم میں سے ہر فرد کو یہ چاہیے کہ سازش کو ناکام کر دیں، اس کے خلاف آواز بلند کریں، ایسی آواز بلند کریں جو ان دشمنان رسول کو سمجھ میں آ جائے کہ ابھی اسلام مسلمانوں کی دلوں میں زندہ ہے، ابھی جذبہ حسینی مسلمانوں کی دلوں میں زندہ ہے، علی اصغر کی یاد مسلمانوں کی دلوں میں زندہ ہے، علی اکبر کی شہادت کی یاد مسلمانوں کی دلوں میں زندہ ہے، علی اکبر، علی حضرت عباس کے کٹے ہوئے بازو اور وہ حالات ابھی مسلمان کی نظر میں موجود ہیں کہ نہ مسجد میں، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں، نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ جو قدم بڑھیں گے احکام قرآنیہ کی طرف، احکام اسلام کی طرف، اس قدم کو کاٹ دیا جائے گا، جو ہاتھ اٹھیں گے اس کو مٹا دیا جائے گا، جو ذات اٹھے گی اس کو نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک راہ چلائے، نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس گفتگو میں کہیں کوئی خطا، کوئی لغزش ہوئی ہو تو اپنے حبیب کے صدقے سے معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ و ما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحان اللہ۔